کنگ ٹاؤن کمیٹی فقیر آباد میں سیوریج کے مسائل کے حل کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، بھاری مشینری کا استعمال بھی کیا گیا، اہل علاقہ کی جانب سے اس اقدام کو خوب سراہا گیا، شہر بھر میں گلیوں اور چراہوں کو صاف کروایا گیا، مختلف علاقوں میں جمع بارش کے پانی کو نکالا گیا۔ کوہاٹ میں نواحی علاقہ